نبینا صلی علی محمد پڑھیے صلی علی شفیعنا صلی تنگ ہے جھولی ہماری تنگ ہے تیرے یہاں کمی نہیں صلی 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 نبی اب کوئی لمحہ کوئی دن کٹتا نہیں درود بن اب کوئی لمحہ کوئی دن کٹتا نہیں درود بن اب یہی کام صبح شام اب یہی شغل رات دن صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیع جلوہ فگر ہوئے حضور کفر روانہ ہو گیا جلوہ فگر ہوئے حضور کفر روانہ ہو گیا ارے جس کے دل کو
صلی علی نبینا صلی علی محمد شفینا صلی علی محمد تو کچھ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان جہان ہے جان ہے تو جہان ہے جان ہے تو جہان ہے جان ہے تو جہان کی جان ہے وہ کرم کی بھیک ملے پہلے مصرع سن کر رائے قائم مت کیجیے جب تک کہ آپ مکمل شعر نہ سنیں۔
خیر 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 اچھا کم دروازہ بند کر دروازہ بند میرے کو تو مائک میرے کو تو کرم کی بھی خدا ملے نہ ملے مجھ کو تو مگر مل جائے خدا دوسرا مصرع سننے تک رائے قائم مت کی کیونکہ پہلا مصرع خطرناک خدا ملے نہ ملے مجھ کو تو مگر مل جائے خدا ملے کیا شعر ہے تصور یہ کیجیے کہ روزے کے سامنے کھڑے ہوئے حرف مدعا نہ ملے
سوان سوان کرم کی بھیک ملے. یہ بھی بڑا خوبصورت شعر ہے. سخنوری سخنوری نہ صحیح پر سخن شناسی ہے کہ سب کے لب ملے تو کے لب ملے تو تیرا ملے تو تیرا اس میں مہربان ملے کرم کی بھیک ملے. حاصل کلام شعر آخری شعر تمام نعت خواں حضرات سے خاص طور پر گزارش ہے اور بزرگوں سے بھی جو مانگنا محمد کے در سے کیا نہ ملے کہ مانگ لے تو محمد کے در سے کیا نہ ملے کرم کی بھی اجازت دے تو عرس ہے بالکل نیا قصیدہ ہے عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار وزن پہ اسی لب و لہجے میں اعلیٰ حضرت کا منخبت ہے لیکن شرط میری یہ ہے ساتھ دے وہی طرز ہے وہی لہن ہے وہی لہجہ ہے کلام اعلیٰ حضرت کی منخبت ہے اسی لہجے تھوڑا سا ساتھ دے دیجیے گا اللہ جزائے خیر دے گا ماشاءاللہ گزارش کرتا ہوں نوید انصاری صاحب السلام علیکم حضرات برکتن تبرکان جو ہے تین شعر نعت کے ملاحظہ کیجیے وقت نہیں ہے اچھا